बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए वीलाग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज पाकिस्तान का जो सियासी माहौल है वो इंतहाई दिलचस्प रहा है। खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को तहलील कर दिया गया, यानी कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद ख़ान ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को समरी भिजवा दी है। एडवाइस किया है कि जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली है उसको तहलील किया जाए। यूँ पाकिस्तान की दो बड़ी जो असम्बलीज़ हैं वो अब ख़त्म हो चुकी हैं, उनको ख़त्म कर दिया गया है ताकि मुल्क में नए आम इंतखाबात की राह हमवार की जाए। एक तरफ तहरीक इंसाफ चाहती है और इमरान खान चाहते हैं कि पूरे पाकिस्तान में नए इंतखाबात कराए जाएँ, तो दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत की भरपूर कोशिश जारी है किसी तरीके से इंतखाबी अमल से राह फरार इख्तियार की जाए। और आज तहरीक इंसाफ को ये सरप्राइज़ दिया है, उनके जो 35 MNAs हैं उनके इस्तीफ़े मंजूर कर लिए हैं। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने ये इस्तीफ़े मंजूर किए हैं और इन इस्तीफ़ों की मंजूरी के साथ ही जो एक बहस है वो चल पड़ी है, कानूनी बहस चल पड़ी है कि क्या स्पीकर की जानिब से जो मंजूर किए गए इस्तीफ़े हैं वो कानूनी हैं या फिर गैर कानूनी है। अगर तो इस्तीफ़े ये कानूनी इनको समझा जाता है तो स्पीकर ने जितना अरसा इनको होल्ड किए रखा, इनको रोके रखा, क्या फिर वो उनका जो मौक़िफ़ था पहले वाला वो दुरुस्त था या अब वाला दुरुस्त है? क्योंकि स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से माजी में ये कहा जाता रहा है कि मेरे पास जिनकी हैंड राइटिंग से इस्तीफ़े लिखे हुए आए हैं मैंने वो एक्सेप्ट कर लिए हैं, और जिनके इस्तीफ़े हैंड रिटन नहीं हैं बल्कि टाइप शुदा हैं और उनके ऊपर उनके दस्तखत हैं, तो फिर मैं उनकी तस्दीक करूँगा, तस्दीक किए बगैर मैं उनके इस्तीफ़ों को मंजूर नहीं कर सकता। और साथ में स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ मुतअद्दिद मरतबा, 1 दर्जन से ज़ायद मरतबा तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को पैगाम भी पहुंचा चुके हैं और उनको पेशकश भी कर चुके हैं कि आप असम्बली में वापस आएँ, क्योंकि पाकिस्तान के तमाम मसाइल का हल कौमी असम्बली से ही होगा। पार्लिमान में आप आएंगे, पार्लिमान के अंदर आप बहस करें, कानून साजी करें, जो मामलात करने हैं यहीं से ही मामलात होंगे। लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ ने तहरीक इंसाफ के चीदा 35 सीनियर लीडर्स को या MNAs को उनकी रिज़ाइन एक्सेप्ट कर लिए और उनकी नशिस्तें खाली करार दी, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कमाल, फुर्ती और महारत से फौरी तौर पर उनके जो इस्तीफ़े हैं वो आए और उनके डी-नोटिफाई उनको कर दिया और नशिस्तें खाली करार दे दी। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने ऐसा क्यों किया? यहाँ पर एक बड़ा ये सवाल उठता है। एक रोज़ पहले चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने सीनियर सहाफ़ियों से, एंकर पर्सन से मुलाकात की और उस मुलाकात में इमरान खान ने ये कहा कि तहरीक इंसाफ ये सोच रही है कि कौमी असम्बली में वो वापस जाए और कौमी असम्बली में जो इंटरम सेटअप के ऊपर बातचीत होनी है वो राजा परवेज़ अशरफ के ज़रिए कार्रवाई इनको नहीं डालने देनी। हमने अपने कुछ बंदे भेजने हैं, वो ऐवान में जाएंगे, अपोजिशन लीडर वही बनेंगे, चेयरमैन PAC भी वही बनेंगे, और उसके बाद जो इंटरम सेटअप के लिए वज़ीर आज़म वगैरह की तैनाती का अमल होगा वो तहरीक इंसाफ के लोग ही करेंगे। और राजा परवेज़ अशरफ वगैरह और जो राजा रियाज हैं उनको अगर एतमाद का वोट कभी सदर वज़ीर आज़म को कहते हैं तो राजा रियाज जो हैं वो वोट ना दे सकें या फिर अपनी पार्लिमानी पार्टी बनाकर वो वज़ीर आज़म की हिमायत में खड़े ना हो जाएं, इसलिए उनको उनका रास्ता भी रोकना है और उनको इस अमल से भी बाज रखना है। जब ये खबर TV चैनल्स के ज़रिए, अखबारात के ज़रिए वफाकी हुकूमत तक पहुंची तो वफाकी हुकूमत मुतारिक हो गई, उनके कान खड़े हो गए, उनकी परेशानी बढ़ गई। उन्होंने कहा इसका हल निकालते हैं, इसका तोड़ निकालते हैं, बसूरत दीगर हमारी हुकूमत भी चलती रहेगी और तहरीक इंसाफ इलेक्शंस कराने की जो राह है वो भी हमवार कर लेगी। तो बड़े ब्रेन बैठे, दिमाग बैठे सारे हुकूमत के जो माहिरीन कानून हैं, जो पार्लिमानी अमूर को समझते हैं, वो सारे उन्होंने सर जोड़ कर बैठे और उसके बाद स्पीकर को हुक्म दिया गया कि आपने 35 उन लोगों के इस्तीफे मंजूर कर लेने हैं जो अपोजिशन लीडर बनने की पोजीशन में हूं। सबसे पहले शाह महमूद कुरैशी का इस्तीफा एक्सेप्ट किया गया, उसके बाद मुराद सईद का एक्सेप्ट किया गया, असद कैसर का, असद उमर का, परवेज़ खटक का, इसके अलावा जो भी यानी कि फवाद चौधरी, शेख रशीद, जो भी तहरीक इंसाफ और उनके जो इत्तेहादी लोग हैं उनके जो इस्तीफे हैं वो स्पीकर ने मंजूर कर लिए और ये इस्तीफे मंजूर करके इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिए गए। अब बात यहाँ पर ये सवाल ये पैदा होता है कि जो 35 इस्तीफे जो एक्सेप्ट किए गए हैं इसका इम्पैक्ट क्या आएगा? तहरीक इंसाफ क्या डिफेंसिव पोजीशन पर चली जाएगी? क्या तहरीक इंसाफ जो है वो आम इंतखाबात की जो राह हमवार कर रही थी क्या उसको ज़क पहुँचेगी? और PTI के पास कानूनी ऑप्शंस क्या हैं? पहली बात तो ये है कि यकीनन तहरीक इंसाफ के लिए एक सरप्राइज से कम मूव नहीं थी।
اور دوسرا پی ٹی آئی تو ایکسپیکٹ کر رہی تھی اور اس کی مسلسل ڈیمانڈ بھی یہی ہے، ہمارے جتنے بھی 126 یا 128 استعفے ہیں قومی اسمبلی کے ممبران کے، ان سب کے ایکسیپٹ کیے جائیں۔ لہٰذا تحریک انصاف جو ہے وہ ذہنی طور پر تو تیار تھی، لیکن ایک سرپرائز موو دے رہی تھی کہ ہم جائیں گے اور راجہ ریاض کو جو ہے وہ تھوڑا سا جو پیچھے کریں گے اور انٹرم سیٹ اپ کے لیے اپنی جو ہے وہ معاملات کریں گے تاکہ یہ متفقہ طور پر نہ کر سکیں یا پھر مرضی کی اپوائنٹمنٹس نہ کر سکیں۔ تو ایک تو سیٹ بیک ہوا ہے تحریک انصاف کی پلاننگ کو، اور انہوں نے اس طریقے سے اوپر سے آنے کی کوشش کی، لیکن دوسرا اس کے اندر انتخابی پہلو بھی ہے۔ وہ انتخابی پہلو ناظرین یہ ہے کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کی جو اسمبلیز تحلیل ہو چکی ہیں، اور اس کے اوپر قانونی طور کے اوپر یا پھر آئینی طور کے اوپر دیکھیں تو الیکشن کمیشن آف پاکستان جو باؤنڈ ہے 90 ڈیز کے اندر انتخابات کرانے کا۔ لیکن اگر کوئی نشست بائی الیکشن یعنی کہ ضمنی انتخاب ہوتا ہے، کوئی حاضر اسمبلی کی کوئی نشست خالی ہوتی ہے، تو اس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان آئینی طور پر 60 روز کے اندر الیکشن کرانے کا پابند ہے۔ مطلب اگر الیکشنز ہوتے ہیں 60 دن کے اندر ان 35 نشستوں کے اوپر ہوں گے، اور 90 دن کے اندر پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کے 5 سال کے لیے الیکشنز ہوں گے، یعنی کہ 30 دن پہلے یہ الیکشنز ہوں گے، یا 28 دن یا 25 دن پہلے یہ الیکشن ہوں گے ان 35 قومی اسمبلی کی نشستوں کے اوپر، جن کے 2 ریزرو ہیں، تو جو 33 نشستیں ہیں ان کے اوپر۔ اب پی ڈی ایم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پی ڈی ایم کا کوئی امیدوار ان 33 حلقوں کے اوپر الیکشن کنٹیسٹ نہیں کرے گا۔ اس کی مولانا فضل الرحمان کی جانب سے کہا گیا کہ اس کی وجوہات جو ہیں وہ ہم بعد میں بتائیں گے۔ اب پلان کیا ہے؟ پلان یہ ہے کہ کراچی کے بلدیاتی الیکشنز کو جس طریقے سے مینج کیا گیا اور جس طریقے سے ننگی دھاندلی کی گئی ہے، اور اس کے بعد تو آپ جو ہے وہ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ کیا کریں گے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کس طریقے سے اپنی آنکھیں بند کیے رکھیں، اور لگ بھگ 28 سے 30 گھنٹے کے بعد نتیجے جو ہیں وہ پورے ہوئے، وہ بھی ایسے نتیجے ہوئے ہیں کہ 3-4 جو نشستیں جن کو پہلے پیپلز پارٹی کو دی گئیں وہ ریورس ہو کے جماعت اسلامی کی طرف جا رہی ہیں۔ تو ایک تو پلان یہ ہے کہ ہم نے 33 نشستوں کے اوپر الیکشن کرانا ہے، اور وہاں پر پی ڈی ایم کی جماعتوں کا کوئی امیدوار میدان میں نہیں ہوگا۔ پھر ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ آزاد امیدواروں کو کنٹیسٹ کے لیے پیش کیا جائے گا، تحریک انصاف کو ان سے مقابلہ ہوگا، ہار گئے تو فابہا، اگر ان میں سے جیت گئے کوئی آزاد امیدوار اور تحریک انصاف کو وہاں پر شکست ہوئی، تو پھر ایک ٹیسٹ ہو جائے گا خیبر پختونخوا اور پنجاب کے الیکشن سے پہلے کہ ہم اس کو ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کس پانی میں ہے، اور ایک انتخابی ماحول بھی بنانے کی کوشش کی جائے گی کہ دیکھیں جی ہم تو اس میں کنٹیسٹ ہی نہیں کر رہے اور یہ خود ہی لڑے جا رہے ہیں، یہ معاملات کیے جا رہے ہیں۔ تو ایک تو پلان ان کا جو ہے وہ نظر آنے والا وہ یہی ہے۔ دوسرا راجہ ریاض کو سیو کرنا ہے، تیسرا الیکشن سے بھاگنا ہے، اور یہ بھاگی جا رہے ہیں۔ اب تحریک انصاف کے پاس قانونی اور آئینی آپشنز کیا ہیں؟ تحریک انصاف کے پاس ایک تو قانونی آپشن یہ ہے کہ اس میں راجہ پرویز اشرف کا جو فیصلہ ہے یہ آئینی اور قانونی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک بدنیتی کے اوپر مشتمل ایک سیاسی فیصلہ ہے۔ اسپیکر کا جو آفس ہوتا ہے وہ پولیٹیکل پوسٹ نہیں ہوتی، وہ کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوتے ہیں، اور وہ آئین اور قانون اور رولز کے مطابق چلتے ہیں۔ لیکن وہاں پر سیاست کی گئی، اور وہ جو آڈیو لیک ہوئی تھی شہباز شریف صاحب کی، جس میں رانا ثناءاللہ وغیرہ لوگ شامل تھے، اور اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کمیشن اپنا ہے وہ کر دے گا۔ ایک تو وہ چیز بھی ثابت ہو گئی ہے کہ کس طریقے سے منٹس کے اندر انہوں نے وہ استعفے بھجوائے اور انہوں نے ایکسیپٹ کر کے ڈی نوٹیفائی کر دیا، اور میری اطلاعات کے مطابق الیکشن کمیشن آف پاکستان کی کسی ونگ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ ہوا کیا ہے۔ تو ایک تو یہ بیس چیز کر رہی ہے کہ ایک تو پولیٹیکل ڈیسیجن ہے، بدنیتی کے اوپر ڈیسیجن ہے، لہٰذا اس کو ہائی کورٹ میں یا پھر کسی بھی کورٹ آف لا میں چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ویسے بھی نیب ترامیم کے خلاف تحریک انصاف کی جو درخواست ہے وہ زیر سماعت ہے، اور اس میں معزز سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو ججز ہیں انکلوڈنگ چیف جسٹس آف پاکستان، وہ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کو قومی اسمبلی میں جا کر، پارلیمنٹ میں جا کر اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ تو آج بھی چیف جسٹس کی جانب سے یہ ریمارکس بھی دیے گئے کہ اگر تحریک انصاف واپس آ رہی ہے، ہم نے اخبارات میں پڑھا، تو پھر کیوں نہ ہم یہ والا معاملہ پارلیمنٹ کو دوبارہ واپس بھجوا دیں۔ تو سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی تھوڑی سی تکلیف ہوگی آج کے اسپیکر کے اس ڈیسیجن سے، کیونکہ اسپیکر ان کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا تھا، اور یہ کہہ رہا تھا، عدالت میں بھی یہ بتایا گیا کہ قانونی اور آئینی انداز میں اور رولز کے مطابق ہم استعفے ایکسیپٹ کریں گے۔ تو ایک تو ادھر سے بھی امید ہے
شاید سپریم کورٹ کی طرف سے آ جائے، ہائی کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں. پھر تیسرا آپشن ان کے پاس یہ ہے کہ باقی بھی استعفے منظور کروائیں اور اس کے بعد دمادم مست کلندر ہو. خیبر پختونخوا کی اسمبلی ویسے ڈیزالو ہو گئی، پنجاب کی اسمبلی بھی ڈیزالو ہو چکی ہے، تو گو فار الیکشن. لیکن اس بات سے اس چیز کو تقویت ملی ہے کہ اکیلے عمران خان نے ان سب جماعتوں کو نت ڈالی ہوئی ہے، پریشان کر رکھا ہے، اور ان کو ذہنوں کے اوپر عمران خان کو ان لوگوں نے اتنا سوار کیا ہوا ہے کہ اٹھتے بھی عمران خان کو یاد کرتے ہیں، سوتے بھی، جاگتے بھی، چلتے پھرتے بیٹھتے، کروٹ تبدیل کرتے ہوئے بھی ان کو عمران خان یاد آتے ہیں. یہ تھا آج کا ویلاگ. مجھے اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا حامل ناصر ہو.